بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا صدقہ فطر یعنی فطرہ جو رمضان کے آخر میں یعنی عید کے موقع پہ جو نکالا جاتا ہے, کیا میت کی طرف سے بھی مردے کی طرف سے بھی وہ نکالا جائے گا, ضروری ہے یا نہیں, شریعت کا کیا حکم ہے؟ بالکل صاف اور صریح الفاظ میں مسئلہ بتاؤں گا. مسئلہ یہ ہے کہ جو مرحوم ہیں, جو مر چکے ہیں, جن کا انتقال ہو چکا ہے, ان کی طرف سے صدقہ فطر یعنی فطرہ نکالنا ضروری نہیں ہے. جو واجب فطرہ ہے, جو واجب صدقہ ہے, اس کے بارے میں کہہ رہا ہوں. لیکن ہاں, اگر آپ نفلی صدقہ نکالنا چاہتے ہیں ان کے نام سے کہ غریبوں کو کھانا کھلائیں یا کچھ روپے غریبوں میں صدقہ کریں نفلی اعتبار سے تاکہ اس کا ثواب ان کو پہنچ جائے, آپ ایصال ثواب کرنا چاہتے ہیں, یہ ایک الگ بات ہے, بالکل جائز ہے, آپ ایسا کر سکتے ہیں. لیکن جو صدقہ فطر رمضان میں آخر میں یعنی عید کے موقع پہ جو فطرہ نکالا جاتا ہے, کیا وہ بھی ضروری ہے؟ نہیں, وہ ضروری نہیں ہے. یہ سمجھ لیجئے, جو حضرات یہ سمجھ کے بیٹھے ہیں کہ میت کی طرف سے بھی, مرنے والے کی طرف سے بھی, مردے کی طرف سے بھی صدقہ فطر نکالا جائے گا اور اس کے لیے ضروری ہے, واجب ہے اس کی طرف سے نکالنا, یہ ان کی غلط فہمی ہے, غلط سوچ ہے. اللہ تعالیٰ صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. صحیح مسئلہ یہی ہے کہ میت کی طرف سے, مردے کی طرف سے صدقہ فطر نکالنا ضروری نہیں ہے. اللہ تعالیٰ صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.